Assalamu alaikum rahmatullah. Azan de dein. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سورة فاتحة کے مضامین پر جو سلسلہ چل رہا ہے خطبات کا سلسلہ چل رہا ہے
اس میں سے غالباً آج کا یہ خطبہ آخری ہوگا، کیونکہ اب ہم مغضوب علیہم کے ذکر میں داخل ہو چکے ہیں، اور اس ذکر سے انشاءاللہ آج نکل کر پھر نماز کی بقیہ دعاؤں اور حمد و ثناء سے متعلق میں کچھ بات کروں گا. وہ دعائیں جو قرآن کریم نے مغضوب علیہم اور ضالین کی دعائیں محفوظ کی ہیں، ان میں ہمارے لیے بہت بڑے سبق ہیں. کچھ دعاؤں کا ذکر اس سے پہلے گزر چکا ہے. آج سورہ مومنون کی دعا 104-109 دعا، تو اس میں سے غالباً 107 اور 108 آیات پر مشتمل ہے، لیکن یہ آیات اس دعا سے کے تعلق میں ہیں، اس لیے ساری آیات درج کر دی گئی ہیں. دعا یہ ہے: قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین. وہ خدا سے یہ عرض کریں گے کہ اے ہمارے رب، غلبت علینا شقوتنا، ہم پر ہماری بدنصیبی نے غلبہ پا لیا تھا. وکنا قوما ضالین، اور ہم گمراہ قوم بن چکے تھے. ربنا اخرجنا منہا فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ. اے ہمارے رب، ہمیں اس جہنم کی حالت سے نکال دے، پھر اگر ہم دوبارہ وہی حرکتیں کریں تو پھر یقیناً ہم ظالموں میں سے ہوں گے. قَالَ اخْسَوْا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. اللہ تعالیٰ ان سے فرمائے گا کہ تم اس میں دور ہٹ جاؤ اور مجھ سے کلام نہ کرو. یہ جتنی بھی دعائیں محفوظ کی گئی ہیں ان میں سے غالباً اپنے مضمون کے لحاظ سے سب سے زیادہ دردناک دعا ہے، کیونکہ اس سے پہلے یہ ذکر تو ملتا ہے کہ خدا نے دعا کی اجازت دی اور لوگ دعا کرتے رہے اور پکارتے رہے، لیکن دعا رد ہوتی رہی. لیکن یہ ایک ایسی دعا ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھ سے کلام نہ کرو اور اپنی اس حالت میں اور دور تک پیچھے ہٹ جاؤ. اس مضمون کا ان کے اس اقرار سے تعلق ہے. قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا، انہوں نے کہا اے خدا، اس دنیا میں بدنصیبی ہم پر غالب آ گئی تھی. اور بدنصیبی کا غلبے کی یہ تفسیر ہے کہ سب سے زیادہ بدنصیب وہ قوم ہوا کرتی ہے جو خدا سے اس طرح تعلق توڑ لے کہ اس کو پکارنا اور دعا میں اس کو یاد رکھنا ہی بھول جائے، وہ خدا کا کوئی وجود ہی نہیں رہا. پس در حقیقت خدا کے جواب نے غلبت علینا شقوتنا کی تفسیر فرما دی ہے، اور ہمیں یہ سمجھایا ہے کہ دنیا میں سب بدنصیبیوں سے بڑھ کر بدنصیبی کیا ہوا کرتی ہے. ایسی قومیں بھی دنیا میں ہیں جن پر مصیبتوں کے وقت بھی آتے ہیں، تب بھی وہ خدا کو نہیں پکارتے. اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو مصیبت کے وقت خدا کو یاد کرنے لگ جاتے ہیں. ان کا ذکر خدا تعالیٰ نے مختلف جگہوں پہ فرمایا، اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ دوبارہ اس پہلی حالت کو لوٹ جائیں گے، پھر بھی ہم بعض دفعہ ان کی دعائیں سنتے رہے، کیونکہ ان کو دعا کی طرف توجہ تو تھی. یہ خیال تو آتا تھا کہ ہمارا ایک رب ہے، اس کی طرف ہمیں جھکنا چاہیے اور اس سے مدد مانگنی چاہیے. لیکن وہ بدنصیب جن پر بدنصیبی غلبہ پا جائے، وہ دعا کے مضمون ہی کو بھول جاتے ہیں. اس پہلو سے آج کی دنیا پر اگر آپ نظر ڈالیں تو یقیناً انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، کہ زمانے کی قسم یہ زمانہ بہت بڑے گھاٹے میں جا رہا ہے، کیونکہ آج دنیا کی بھاری اکثریت وہ ہے جو دعا کا مضمون ہی بھلا چکی ہے. جتنی دعا جماعت احمدیہ میں کی جاتی ہے اور جتنا دعا کا ذکر جماعت احمدیہ میں چلتا ہے، بعض ایسے بڑے بڑے خطے ہیں جہاں ساری آبادی مل کر بھی ساری زندگیوں میں اتنا دعا کا ذکر نہیں کرتی
جتنا جماعت احمدیہ ایک سال بلکہ ایک مہینے میں کرتی ہے، بلکہ جماعت احمدیہ کی دعاؤں کے بعض دن بعض بر اعظم کی دعاؤں، بر اعظموں کی دعاؤں پر غالب آ جاتے ہیں. بس دعا ہی میں حقیقت میں روحانی زندگی ہے، اور جو قوم دعا سے، دعا کے ذریعے خدا تعالیٰ سے تعلق کاٹ لیتی ہے اس کا کچھ بھی باقی نہیں رہتا. بس دعائیں نامقبول بھی ہوں تب بھی دعا میں لگے رہنا چاہیے، کیونکہ ایک وسیلہ تو ہے، ایک واسطہ تو ہے خدا سے، جس سے زندگی کی رمق قائم رہتی ہے اور ایک امید باقی رہتی ہے. بس ایسی دعائیں بھی جو نامقبول ہوں اور نامقبول رہیں، بسا اوقات ان کو بھی بالآخر پھل لگ جاتے ہیں. اس دعا سے جو ایک بدنصیب قوم کی دعا ہے، اس سے ہم نے یہ راز سمجھ لیا کہ سب سے اہم چیز خدا سے دعا کا تعلق قائم رکھنا ہے، خواہ وہ قبول ہو یا نہ ہو. بس وہ لوگ جو بسا اوقات اپنی اس تشویش کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم دعائیں تو کرتے ہیں مگر قبول نہیں ہوتی، ہم نمازیں تو پڑھتے ہیں مگر مزہ نہیں آتا، کیوں نہ چھوڑ دیں، ان کے لیے اس آیت میں بہت ہی بڑا انذار ہے. اگر اس دنیا میں چھوڑ دو گے تو آئندہ تمہیں بھی یہی جواب ملے گا، قال اخسؤا فیہا ولا تکلمون، پہلے بھی تم نے مجھ سے رابطہ توڑ لیا تھا، تم مجھ سے کلام نہیں کیا کرتے تھے، اب میری باری ہے، میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ آج میں تم سے کلام نہیں کروں گا. دعا کے مضمون میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بعض دفعہ بظاہر دعا قبول نہیں ہوتی، لیکن متقی کی ہر دعا ضرور قبول ہوتی ہے. فرمایا بسا اوقات وہ دعا اس طرح قبول ہوتی ہے کہ انسان کو معلوم نہیں ہوتا، اس وقت معلوم نہیں ہوتا، لیکن بعد میں اس کو علم دیا جاتا ہے کہ کس رنگ میں تمہاری دعا قبول ہوئی. یہ مضمون ایک گہرا مضمون ہے، اس کے ذکر کے بغیر میں آگے چلتا ہوں، کیونکہ میری خواہش ہے کہ آج ہی اس موضوع الہم اور دعالین کی دعاؤں کے مضمون کو ختم کروں. ایک ایسی دعا کا ذکر اسلامی لٹریچر میں ملتا ہے، یا ایسے دعا کرنے والے کا ذکر اسلامی لٹریچر میں ملتا ہے جو ایک لمبے عرصے تک دعائیں کرتا رہا اور دعائیں نامقبول ہوتی رہیں اور نامقبول ہونے کی اطلاع اس کو دی جاتی رہی، لیکن پھر بھی وہ تھکا نہیں. بیان کیا جاتا ہے کہ ایک بزرگ کوئی خاص دعا کیا کرتے تھے اور ان کے بہت سے مرید تھے، کیونکہ وہ بہت ہی تقویٰ شعار انسان تھے اور دور دور تک ان کی نیکی کی شہرت پھیل چکی تھی. بہت سے مرید آتے تھے اور کچھ عرصہ صحبت پا کر چلے جایا کرتے تھے، لیکن ایک ایسا مرید تھا جس نے کبھی ان کا دامن نہیں چھوڑا. اس کے متعلق آتا ہے کہ ایک دفعہ اس نے اپنے پیر سے، اس بزرگ سے کہا کہ 12 سال میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ ایک دعا روزانہ کرتے چلے جاتے ہیں، اور روزانہ آپ کو خدا تعالیٰ یہ اطلاع دیتا ہے کہ میں نے تیری یہ دعا نامقبول کر لی ہے، رد کر دی ہے، اور پھر آپ اٹھتے ہیں رات کو اور پھر وہی دعا کرتے ہیں، اور پھر اٹھتے ہیں اور پھر وہی دعا کرتے ہیں، اور آپ کا اصرار ختم ہی ہونے میں نہیں آتا، جبکہ ہر دفعہ خدا آپ کو مطلع فرما دیتا ہے کہ میں نے تیری دعا رد کر دی ہے. انہوں نے جواب دیا کہ دیکھو، میں ایک بھکاری اور فقیر انسان ہوں، فقیروں کا کام مانگنا ہے، اور خدا مالک ہے، اس کا کام ماننا یا نہ ماننا ہے، وہ اپنا کام کرتا چلا جا رہا ہے، میں اپنا کام کرتا رہوں گا. یہ بات ابھی ختم نہیں ہوئی تھی کہ اس بزرگ کو الہام ہوا کہ جا، ہم نے تیری تمام عمر کی دعائیں قبول کر لی ہیں. تو بعض دعاؤں کا وفا سے تعلق ہوتا ہے، بندے کا کام نہیں ہے کہ خدا سے کلام کا تعلق توڑ لے، یہ سب سے بڑی گستاخی ہے. اگر ماں باپ بھی اپنے بچے کی کوئی بات نہ مانیں اور وہ روٹھ کر
مانگنا چھوڑ دیں تو ماں باپ کو سخت تکلیف پہنچتی ہے اور وہ اسے اپنی ذاتی طور پر بے ادبی اور گستاخی سمجھتے ہیں. ماں باپ کے مقابل پر بچے کا رشتہ جو ہے وہ ایک معمولی رشتہ ہے, لیکن خدا کے مقابل پر بندے کا رشتہ تو بہت ہی عاجزی کا رشتہ ہے. اس لیے ان باتوں کو سمجھیں اور خدا سے کلام کا تعلق توڑنے کا تصور بھی دل میں نہیں آنا چاہیے. بس وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتیں یا نمازوں میں لطف نہیں آتا, ان کو یہی نصیحت ہے کہ وہ بندگی کرتے چلے جائیں, یقیناً خدا تعالیٰ ان کی دعاؤں کو کسی نہ کسی رنگ میں قبول فرمائے گا. اور ہرگز بعید نہیں کہ ایک وفا شعار بندے کو آخر وہی جواب ملے جو اس بزرگ کو ملا تھا کہ ہم نے تیری ساری عمر کی دعائیں قبول کر لیں. ایک دعا سورہ قصص آیت 49 میں بیان ہوئی ہے, فرمایا فلما جاءہم الحق من عندنا قالوا لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل قالوا سحران تظاہرا وقالوا انا بکل کافرون. اس میں بدنصیب منکر قوموں کی نفسیات بیان ہوئی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب ان کے پاس حق آ گیا جو ہماری طرف سے تھا تو انہوں نے کہا کہ کیوں نہ اس شخص کو ویسا ہی وہ کچھ دیا گیا جو کچھ موسیٰ کو دیا گیا تھا. یعنی انبیاء کے انکار کرنے والے ہمیشہ اسی قسم کے بہانے تراشتے ہیں اور خدا تعالیٰ سے یہ مطالبے کرتے ہیں کہ جو اس سے پہلے کو دیا گیا تھا جس رنگ میں اس سے تو نے کلام کیا جس رنگ میں اس سے تو نے سلوک فرمایا, اگر بین ہی ویسا ہی کلام اس بندے سے کرے اور ویسا ہی سلوک اس بندے سے فرمائے تو پھر ہم ایمان لے آئیں گے, مگر یہ پہلوں سے ملتا نہیں. چنانچہ ہر نبی کو ہمیشہ یہی کہہ کر رد کر دیا گیا کہ جو تجھ سے پہلے نبی نشان لائے تھے وہ نشان لا کے دکھا, اور جب اس کے نشانات اس پر نازل ہوئے تو انہیں نظر انداز فرما کر دیا گیا. جب بعد میں ایک نبی آیا تو اس سے بھی یہی مطالبہ ہوا کہ تجھ سے پہلے جو نبی گزرا ہے ویسا نشان دکھا. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اس کا جواب دیکھیے کتنا عظیم الشان جواب ہے, فرمایا کیا موسیٰ کو اس سے پہلے تم لوگ رد نہیں کر چکے؟ مراد یہ ہے کہ یہ ذہنیت ایسی ہے جو ہر آنے والے کو رد کرتی ہے. جب موسیٰ کے وقت تم آئے تھے تم لوگ ہی تھے یا تمہاری جیسی سرشت کے لوگ تھے, انہوں نے بین ہی یہی سوال موسیٰ سے بھی تو کیا تھا کہ تیرے نشانات کو ہم نہیں مانتے, تجھ سے پہلے جو نشانات آئے تھے ویسے نشان لا کے دکھا. اور یہ سلسلہ ہمیشہ اسی طرح سے جاری ہے. بس تم اس سرشت کے لوگ ہو جو قبول کر ہی نہیں سکتے. خدا تعالیٰ کی طرف سے صدق کی بعض نشانیاں ہوتی ہیں, اہل اللہ کی بعض علامتیں ہوتی ہیں, وہ علامتیں تو ہمیشہ دہرائی جاتی ہیں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا. وہی علامتیں ہیں جنہیں دیکھ کر سچے لوگ پہچانا کرتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ یہ کہنا کہ موسیٰ نے جس طرح عصا سے سانپوں رسی جھوٹے بنے ہوئے سانپوں کو دوبارہ رسی بنا دیا تھا اسی طرح کا عصا دکھا, یہ کہنا کہ جس طرح ہم سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے مردے زندہ کیے تھے اسی طرح مردے زندہ کر کے دکھا, یہ سارے انکار کے بہانے ہیں. اور جو بھی ایسے بہانے کرے گا اللہ تعالیٰ ان بہانوں کو رد فرما دے گا. ایک دعا سورہ قصص 63-65 میں درج ہے. میں جب آیات کا نمبر لیتا ہوں تو یہ دعا سے پہلے اور بعد کی آیات کا نمبر بھی بیچ میں لے لیتا ہوں, وہ پس منظر کے طور پر اور بعد میں آنے والے جواب کے طور پر لکھی گئی ہیں, لیکن میں صرف دعا پڑھ کے سناؤں گا. فرمایا قال الذین حق علیہم القول ربنا ہاؤلاء الذین اغوینا اغویناہم کما اغوینا تبرانا الیک ما کانوا ایانا یعبدون.
وہ یہ کہیں گے وہ لوگ جن پر خدا تعالیٰ کا فیصلہ صادر ہو جائے گا, حق علیہم القول, وہ وعید جو ان کو دیے گئے تھے جس عذاب سے ان کو ڈرایا گیا تھا اس عذاب میں داخل ہونے کا وقت ان کے سامنے آ جائے گا, اس وقت وہ یہ کہیں گے ربنا ہاؤلاء الذین اغوینا, اے ہمارے رب یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم نے گمراہ کیا تھا. اس سے پہلے ایک ایسی دعا گزری ہے جس میں گمراہ ہونے والے لوگ خدا سے عرض کرتے ہیں کہ اے خدا یہ وہ بدبخت ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا, لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ اقرار کریں گے کہ ہم نے فلاں کو اور فلاں کو اور فلاں کو گمراہ کر دیا تھا, کما غوینا, جیسا کہ ہم خود بھی گمراہ ہو گئے تھے. تبرانا الیکا, آج ہم تیری طرف اپنے گزشتہ اعمال سے الگ ہو کر لوٹتے ہیں, یعنی پچھلے اعمال سے بریت کرتے ہوئے تیری طرف آ رہے ہیں. ما کانو ایانا یابودون, تبرانا الیکا ما کانو ایانا یابودون, یہاں دراصل ایک اور مضمون شروع ہو گیا ہے ما کانو ایانا یابودون, اس کا تعلق پھر انہی لوگوں سے ہے جن کے متعلق کہا گیا کہ ہم نے ان کو گمراہ کیا تھا, اور اقرار کی وجہ بھی بیان کر دی گئی ہے. اس آیت کو سمجھنے کے لیے یہ آخری جو ٹکڑا ہے یہ اس کی چابی ہے کہ وہ لوگ کیوں خود کہیں گے کہ ہم نے ان کو گمراہ کیا تھا. لوگ تو ایسے موقع پر کہا کرتے ہیں کہ جی ہماری توبہ, ہم نے تو کچھ نہیں کیا, لیکن عذاب کو دیکھتے ہوئے بعض لوگ یہ کیوں کہیں گے کہ ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم بھی گمراہ تھے اور ہم نے ان کو گمراہ کیا تھا. آخر پر یہ کہا گیا ہے ما کانو ایانا یابودون, کہ یہ ہماری عبادت نہیں کیا کرتے تھے. اصل بات یہ ہے کہ سب سے بڑی سزا ان لوگوں کے لیے ہے جو دنیا میں جھوٹے معبود بن جائیں, اور ان کے لیے سب سے خوفناک جہنم ہے جو خدا سے ہٹا کر اپنی عبادت کی تعلیم دینے لگیں. یہ مضمون ایسے فرضی خداؤں کے اوپر چسپاں ہو رہا ہے جو بعض دوسرے لوگوں کے ساتھ جہنم کے سامنے پیش کیے جائیں گے جن کو ان چھوٹے لوگوں نے خدا بنا لیا تھا, جن کو ان چھوٹے لوگوں نے معبود کی صفات دے دی تھیں, اس لیے وہ بڑے عذاب سے ڈر کر چھوٹے گناہ کا اقرار کر رہے ہیں. ورنہ کوئی اتنی بڑی بہادری نہیں ہے کہ خدا کے حضور حاضر ہو کر بڑی تعلی سے کہیں کہ ہاں ہم گناہ گار ہیں, ہم نے ایسا کیا. تو آیت کا آخری ٹکڑا یہ بتا رہا ہے کہ اے خدا ہم نے خود گمراہ کیا ان کو, ہمیں پتہ ہے ہم خود بھی تو گمراہ تھے, مگر ہم نے ان کو کبھی یہ نہیں کہا کہ ہماری عبادت کرو. یہ ان کی جہالت ہے, اور اس لحاظ سے ہم بریت کا اعلان کرتے ہیں, ہمیں اس بات کی سزا نہ دینا. گمراہ تھے, گمراہی کی سزا دے دینا, گمراہ کرنے کی سزا دے دینا, مگر جھوٹے خدا بننے کی سزا نہ دینا کیونکہ ہم نے ان کو نہیں کہا. یہ جو ہماری عبادت کرتے تھے یہ دراصل خود اپنے نفسوں کی عبادت کرتے تھے. اس میں یہ دوسرا گہرا حکمت کا راز یہ سمجھایا گیا کہ جھوٹے خداؤں کی عبادت کرنے والے کسی اور کی عبادت نہیں کرتے بلکہ اپنے نفس کی عبادت کرتے ہیں, اپنے فرضی قصوں کی عبادت کرتے ہیں, اپنے مفادات کی عبادت کرتے ہیں, اور حقیقت میں ان جھوٹے خداؤں سے ان کا کوئی ذاتی تعلق نہیں ہوتا, نہ کوئی مشاہدہ ہوتا ہے. جس کے ساتھ کوئی ذاتی تعلق نہ ہو, جس کو مشاہدہ نہ کیا گیا ہو, ان کی عبادت نہیں کی جاتی حقیقت میں, بلکہ اپنے اغراض اور اپنے نفوس کی عبادت کی جاتی ہے, اپنے توہمات کی عبادت کی جاتی ہے. پس اس آیت نے بہت سے فطری رازوں سے پردہ اٹھایا اور یہ سمجھایا کہ وہ انسان جب کوئی بڑے گناہ میں ملوث پایا جاتا ہے یا اس پر الزام لگتا ہے تو وہ چھوٹے گناہ کا اقرار کر لیا کرتا ہے, لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں کیونکہ قیامت کے دن
فرمایا وَقِيلَ اَدْعُوا شُرَكَاءَكُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَرَأَوُا الْعَذَابَ لَوْ أَنَّهُمْ كَانُوا يَهْتَدُونَ. ان سے یہ کہا جائے گا کہ تم ان شرکا کو بلاؤ اپنی مدد کے لیے جن کو تم دنیا میں پکارا کرتے تھے. فلم یستجیبوا, پھر انہیں وہ بلائیں گے اور ان کو پکاریں گے, آوازیں دیں گے, لیکن کوئی جواب نہیں پائیں گے. وَرَأَوُا الْعَذَابَ, اور عذاب کو دیکھیں گے. لو انہم کانوا یہتدون, کاش ایسا ہوتا کہ وہ دنیا کی زندگی ہی میں ہدایت پا چکے ہوتے. سورہ سبا کی آیات میں سے آیت 20 میں یہ دعا درج ہے, فقالوا ربنا باعد بین اسفارنا وَظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَفَجَعَلْنَاهُمْ أَحَادِيثَ وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. کہ وہ حضرت سلیمان کی قوم کے لوگ, یہ جو حضرت سلیمان نے جب بہت ترقی کی اور بہت عظیم الشان سلطنت قائم ہوئی, اور عظیم الشان سلطنتوں میں شہری آبادیاں ہمیشہ بڑھ جایا کرتی ہیں, اور نتیجتاً بعض دفعہ شہروں سے شہر مل جاتے ہیں. چنانچہ سویلائزیشن کی ایک یہ بھی نشانی ہے کہ جتنی بڑی سویلائزیشن ہوگی اتنا شہری آبادیاں پھیلتی چلی جائیں گی, یہاں تک کہ بعض شہر دوسرے شہروں سے مل جاتے ہیں. تو ایسا ہی نقشہ کھینچا گیا ہے کہ ایسی صورت میں, ایسی حالت میں یہود نے یہ دعا کی, ربنا باعد بین اسفارنا وظلموا انفسهم فجعلناهم احادیثا ومزقناهم كل ممزق ان في ذلك لآيات لكل صبار شكور. انہوں نے کہا اے خدا ہمارے درمیان سفر بڑھا دے, مطلب یہ تھا کہ ہماری بستیوں کے درمیان فاصلے زیادہ کر دے. وظلموا انفسهم, اور انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. فَجَعَلْنَاهُمْ أَحَادِيثَ, اور ہم نے ان کو ماضی کے قصے بنا دیا. وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ, اور ہم نے ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور گروہ در گروہ بکھیر دیا. مزق کل ممزقن ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور. ان باتوں میں ہر صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے تو دعا کی ہے خدا ہمارے فاصلے بڑھا دے, اس پر اتنی خطرناک سزا کا کیا مطلب تھا کہ ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا, ان کو بکھیر دیا گیا, ان سے برکتیں چھین لی گئیں. اگر ایک انسان کھلی جگہ رہنا چاہے اور یہ پسند نہ کرے کہ شہر شہر سے ملے ہوں, تو اس کے نتیجے میں تو یہ سزا نہیں ملنی چاہیے. عام طور پر قرآنی تراجم میں یہی لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے یہ دعا کی تھی تاکہ ہماری رہن سہن آسان ہو جائیں, ہمارے شہر ایک دوسرے سے ہٹیں, کچھ کھلی فضا میں ہم بھی دم لیں. شہر کی تنگیوں سے گھبرا گئے تھے اور یہ دعا کی. حالانکہ یہ بات درست نہیں. قرآن کریم نے اس دعا کے مان بعد یہ فرما کر وَظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, اس دعا کی بنیادی خرابی کا ذکر فرما دیا ہے. وہ اس لیے ایک دوسرے سے دور نہیں ہونا چاہتے تھے کہ ان کو کھلی فضا میں سانس لینے کی خواہش تھی, اس لیے کہ ان کے دل ایک دوسرے سے دور ہو چکے تھے, ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگے تھے. اور وہ سوسائٹی جس میں محبت نہ رہے, اس میں تو انسان یہ بھی چاہتا ہے کہ میرے ہمسایہ بھی مجھ سے دور ہٹ جائے. بس نفرتیں جب فاصلے بڑھانے کے مطالبے کریں تو یہ دعا ایسی ہے جس کے نتیجے میں چین کی دوریاں نصیب نہیں ہوں گی بلکہ عذاب کی دوریاں نصیب ہوں گی. بعض دوریاں ایسی ہیں جیسے کھلی فضا میں دیہات دیہات سے الگ ہوتے ہیں, ایک گاؤں سے سفر کر کے دوسرے گاؤں میں جائیں, بڑا خوشگوار ماحول نظر آتا ہے, بڑی خوشگوار فضا ہوتی ہے, سبز سبز لہکتے ہوئے کھیت ہیں. یہ وہ منظر نہیں ہے جس کا تصور قرآن کریم پیش فرما رہا ہے. فرماتا ہے ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, دعا تو یہ کرتے تھے بظاہر لیکن حقیقت میں اپنی جانوں پر ظلم کر چکے تھے, ایک دوسرے سے شدید نفرت کرنے لگے تھے, ایک دوسرے کا قرب ان کو گوارا نہیں رہا تھا.
اس کے جواب میں آپ دیکھیں جو خدا تعالیٰ نے سلوک فرمایا بین ہی ان کے دل کی حالت کے مطابق ہے. وہ پھٹے ہوئے تھے تو فرمایا بہت اچھا اب ہم تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں. اصل جو دل کی دعا ہے وہ قبول ہوئی ہے, زبان کی دعا قبول نہیں ہوئی. اور وہ قوم جو بظاہر ایک تھی وہ ان کے چونکہ دل پھٹ چکے تھے اس لیے وہ مختلف فرقوں اور گروہوں میں بٹ گئے اور اس کے نتیجے میں افتراق کا عمل شروع ہو گیا. پس روحانی جماعتوں کو ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگر ایک دوسرے سے دل میں دوری کا احساس ہو تو آئندہ تفریق کی بنیاد اس دوری کے احساس میں ہوتی ہے. دوری کی تمنا ہو, یعنی احساس نہیں, دوری کی تمنا اگر دل میں پیدا ہو جائے, اگر ایک دوسرے سے محبت میں کمی آ جائے, ایک دوسرے سے مل کر لطف اندوز ہونے کی بجائے ایک دوسرے کے قرب سے طبیعت میں وحشت پیدا ہوتی ہو, تو یہاں بالآخر پھٹنے کا آغاز ہو چکا ہے. اور آخر کار ایسی قومیں پھر ایک دوسرے سے جدا ہو جایا کرتی ہیں, اور تفریق کا عمل ایک دفعہ جاری ہو تو پھر رکا نہیں کرتا. اس لیے جماعت احمدیہ کو اخوہ بن کر رہنا ضروری ہے, ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کی محبت میں منسلک رہنا چاہیے. اور جہاں بھی یہ خطرہ دیکھیں کہ احمدی کو احمدی سے دوری ہو رہی ہے وہاں ان کے دلوں میں خطرے کے الارم بج جانے چاہیے. اور یہ دعا نہیں کرنی چاہیے کہ باعد بین اسفارنا, یہ دعا کرنی چاہیے کہ اے خدا ہمارے فاصلے کم کر دے. وہ دعا کرنی چاہیے جس کا پہلے ذکر گزر چکا ہے کہ ربنا لا تجل فی قلوبنا غل للذین آمنوا, اے ہمارے خدا ہمارے دلوں میں تو ٹیڑھا پن اور اپنے بھائیوں سے کجی پیدا ہو رہی ہے, اپنے بھائیوں کے خلاف نفرتیں جنم لینے لگی ہیں. بس اے خدا تو فضل فرما اور ہمارے دلوں میں اپنے مومن بھائیوں کے لیے کسی قسم کی نفرت پیدا نہ ہونے دے. ایک دعا سورہ فاطر سے لی گئی ہے آیت 38 میں, وہ ہے وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ. کہ وہ چیخ چیخ کر خدا کو پکاریں گے, یعنی جب ان کو سزا دی جائے گی تو ایک شور پڑ جائے گا, ایک کوہرام پڑ جائے اٹھ کھڑا ہوگا. وہ کہیں گے ربنا اخرجنا نعمل صالحن, اے خدا ہمیں اس عذاب سے نکال. نعمل صالحن, ہم یقیناً اچھے عمل کریں گے. غیر الذی کنا نعمل, ان اعمال کے سوا جو اعمال ہم کیا کرتے تھے. یہاں یہ اس تکرار کی کیا ضرورت ہے؟ جب کہہ دیا کہ ہم اچھے عمل کریں گے تو اس تکرار کی کیا ضرورت ہے؟ غیر الذی کنا نعمل, یعنی وہ اعمال نہیں کریں گے جو ہم کیا کرتے تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس دنیا میں بد اعمال لوگ ہمیشہ یہی دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اچھے عمل کر رہے ہیں. چنانچہ قرآن کریم نے شروع ہی میں ان کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ, کہ جب ان کو کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ کرو تو وہ تو کہتے ہیں کہ ہم تو بڑے اچھے اچھے کام کرنے والے لوگ ہیں, ہم اصلاح کر رہے ہیں. تو فرمایا قیامت کے دن جب سزا کا وقت آئے گا اس وقت وہ خوب سمجھ چکے ہوں گے کہ ہم اچھے اعمال کا نام لے کر بدیاں کیا کرتے تھے. تو وہ خدا سے یہ نہیں کہیں گے کہ ہمیں بھیج دے ہم اچھے اعمال کریں. ان کو فوراً خیال آئے گا کہ ایک قسم کے اچھے اعمال تو پہلے ہی ہم کیا کرتے تھے, اسی کی تو سزا مل رہی ہے. تو وضاحت کریں گے دعا میں, اے خدا ہم اچھے اعمال کریں گے, یعنی وہ اعمال نہیں کریں گے جو ہم پہلے اس سے کیا کرتے تھے. اولم نعمرکم, خدا فرماتا ہے ہم نے کیا تمہیں لمبی عمریں نہیں دیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص کو اس کی توفیق کے مطابق اس دنیا میں مہلت دی جاتی ہے تب وہ پکڑا جاتا ہے, اور کوئی شخص جس کو سزا ملنی مقدر ہے وہ اتنی عمر ضرور پاتا ہے جتنی عمر میں اس کی بدیوں کی پختگی ثابت ہو جائے, جس کے متعلق قرآن کریم خدا تعالیٰ یہ حکم صادر فرما سکے کہ تجھے اتنی لمبی مہلت ملی تھی
اتنے مواقع ملے اصلاح کے، تو اپنے بد حال پر قائم رہا، راسخ رہا، مستحکم ہو گیا، اس کے بعد اب تجھے یہ کہنے کا حق نہیں کہ مجھے لوٹا دے تاکہ میں نیک اعمال کروں۔ پھر فرمایا کہ اس کے علاوہ ایسی عمر نہیں ملی تھی، ما یتذکر فی ہے من تذکرا، جس کے نتیجے میں وہ شخص جو نصیحت پکڑنا چاہے وہ نصیحت پکڑ سکتا تھا۔ یعنی اتنی مہلت ضرور ملتی ہے انسان کو کہ اسے اگر اتنی ہوش ہو کہ نصیحت پکڑ سکے تو وہ ضرور پکڑے گا۔ وہ جاءکم النذیر، اور اس کے علاوہ تمہیں تمہارے پاس ڈرانے والے بھی آئے، فذوقوا فما للظالمین من نصیر، بس اب اپنے اعمال کا مزہ چکھو کیونکہ ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں۔ سورہ سواد میں 17th آیت ہے، وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل یوم الحساب، کہ انہوں نے یہ مرنے کے بعد کی نہیں بلکہ اس دنیا کی زندگی کی دعا ہے۔ بعض ایسے لوگ تھے جو یہ دعا کیا کرتے تھے، ربنا عجل لنا قطنا قبل یوم الحساب، کہ اے خدا ہمیں یوم حساب سے پہلے ہی جو کچھ چکھانا ہے یہاں چکھا دے۔ اس دعا کے دو مطلب ہیں، ایک تو یہ معنی ہو سکتا ہے کہ اے خدا اس دنیا میں جو کچھ ہمیں دینا ہے دے دے، ہمیں آخرت کی کوئی پرواہ نہیں، یعنی ایک قسم کا تمسخر ہے جو وہ کرتے ہیں دعا میں، وہ کہتے ہیں کہ جو قیامت کے دن ہوگا دیکھا جائے گا، اپنے مومنوں کو دے دینا جو بھلا جو کچھ دینا ہے، ہمیں تو اس دنیا میں جو کچھ میسر آتا ہے وہ دے دے تاکہ ہمارا حساب یہیں صاف ہو جائے، قیامت میں ہمیں کچھ نہیں چاہیے۔ یہ دعا وہی کر سکتا ہے جس کو قیامت کا یقین نہ ہو، جس کو اعتماد ہی نہ ہو کہ مرنے کے بعد کی کوئی زندگی ہے اور کوئی جزا سزا ہے۔ اس لیے یہ دعا ان معنوں میں تمسخر کا رنگ رکھتی ہے، اور یہی دعا بغاوت کا رنگ بھی اختیار کر جاتی ہے، جبکہ بعض ظالم لوگ خدا سے یا خدا والوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جس عذاب کی تم باتیں کرتے ہو مرنے کے بعد آئے گا، مرنے کے بعد کس نے دیکھنا ہے وہ عذاب، اب لاؤ عذاب، اب اگر کچھ دکھا سکتے ہو تو لا کے دکھا دو۔ چنانچہ وہ ابو جہل کی جس دعا کا اس سے پہلے ذکر گزرا ہے وہ بھی اسی مضمون کی دعا تھی۔ تو یہ دونوں طریق نہایت ہی خطرناک اور مہلک ہیں۔ انسان کو قرآن کریم کی دعاؤں کے مطالعہ سے ایک بات خوب کھل جاتی، انسان پر ایک بات خوب کھل جاتی ہے کہ جہاں بھی مغضوب علیہم کی دعائیں ہیں وہاں ان کی دعاؤں کی عاجزی ان کی دعاؤں کی قبولیت میں مددگار ثابت نہیں ہوتی، بلکہ بڑی عاجزی سے بھی وہ جب دعائیں کرتے ہیں تب بھی وہ نامراد دعائیں ہوتی ہیں، نامقبول دعائیں ہوتی ہیں۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ جب وہ باغیانہ رویہ اختیار کرتے ہیں دعا میں اور چیلنج کرتے ہیں تو اس وقت ان کی وہ دعا قبول ہو جاتی ہے۔ مومنوں کے ساتھ برعکس مضمون ہے، مومن جتنا عاجزی اختیار کرتا ہے اتنی اس کی دعا قبول ہوتی ہے، اور جہاں اس کے ذہن میں کوئی باغیانہ تصور سائے کی طرح بھی آئے وہاں اس کی دعا رد ہو جاتی ہے۔ چنانچہ دیکھیں سب سے خوفناک باغیانہ دعا شیطان نے کی تھی اور خدا نے ساری کی ساری دعا قبول کر لی، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں چیلنج ہے خدا کی عظمت اور جبروت کو، اور چیلنج اگر قبول نہ ہو تو اس میں سبکی ہوتی ہے، اور انسان یہ سمجھ سکتا ہے کہ ہم نے دھمکی بھی دی، ہم نے چیلنج بھی دیا اور اس کے باوجود قبول نہیں ہوئی کیونکہ خدا بھاگ گیا گویا نعوذ باللہ۔ بس ظالم کی دعا جب بغاوت کا رنگ اختیار کرتی ہے تو وہ مقبول ہو جایا کرتی ہے۔ ایسے بہت سے چیلنج حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو جب دیے گئے تو وہ قبول ہوئے، اور عاجزانہ دعائیں ان کی نامقبول ہوتی ہیں کیونکہ عجز کا وقت جو ہے وہ کھو چکے ہوتے ہیں۔ تو مومن چونکہ عاجزی اختیار کرتا ہے اور یہی اس کو زیب دیتی ہے، اس لیے عجز کے ساتھ مومن کی دعاؤں کا گہرا کی قبولیت کا گہرا تعلق ہے۔ ایک دعا سورہ حامیم
سجدہ آیت 30 میں درج ہے, وہ یہ ہے وقال الذین کفروا ربنا ارنا الذین اضلانا من الجن والانس نجعلهما تحت اقدامنا لیکون من الاسفلین, کہ اے خدا, وہ دعا کریں گے جنہوں نے کفر اختیار کیا کہ ربنا ارنا الذین اضلانا, اے خدا وہ لوگ ہمیں دکھا جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا, ان کو ہمارے سامنے لا, خواہ وہ بڑے لوگوں میں سے تھے خواہ وہ چھوٹے لوگوں میں سے تھے, جن تھے یا انس تھے, نجل ہما تحت اقدامنا, آج ہم ان کو اپنے پاؤں کے نیچے کچھ لیں گے, لے یکونا من الاسفلین, تاکہ وہ سب سے نیچے اور ذلیل لوگ دکھائی دیں. مراد یہ ہے کہ اس دنیا میں جب گندے اور ظالم بڑے لوگوں کی پیروی کی جاتی ہے تو قیامت کے دن کا عذاب انسان پر یہ کھول دے گا کہ دراصل وہ ذلیل ترین لوگ تھے جن کے پیچھے تم چلا کرتے تھے, اور ذلیل ترین لوگوں کے پیچھے چلنے کے نتیجے میں تمہیں یہ عذاب ملا ہے. بس وہ صرف انتقامی کاروائی کے طور پر ہی نہیں, بلکہ تبھی ایک تمنا کے طور پر خدا سے یہ التجا کریں گے کہ اے خدا, تو نے جو ایسے ظالموں کو ضرور ہم سے بڑھ کر عذاب دینا ہے, ان کو ہمارے سامنے پیش کر ہمارے پاؤں تلے وہ کچھ لے جائیں, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ وہ کس قسم کے بڑے لوگ تھے جو دنیا میں, اور حقیقت میں وہ سب سے رسوا اور سب سے ذلیل انسان تھے. مگر ان کی لذتیں بھی انتقامی لذتیں ہی ہیں, اور جہنم میں کوئی حقیقی خوشی اور تسکین کی بات ان کے لیے نہیں ہوگی. پھر یہ ایک دعا بتائی گئی ہے سورہ الدخان آیت 9-17 میں, ربنا اکشف عنا العذاب انا مومنون انا لهم الذکرا وقد جاءهم رسول مبین ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. یہ دعا ایک ایسے زمانے کی دعا کے مجھ سے تعلق رکھتی ہے جو ابھی آنے والا ہے, جو گزرا ہوا زمانہ نہیں ہے, بلکہ سورہ دخان سے یہ دعا لی گئی ہے, اور اس کا مضمون یہ ہے کہ ایک ایسا وقت آئے گا جب کہ ایک خاص قسم کا مہلک دھواں دنیا کے بڑے خطوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا, اور وہ ایسا مہلک دھواں ہوگا کہ جس کے نتیجے میں نہ انسان زندہ رہ سکے گا نہ مر سکے گا, انتہائی مہلک حالت ہوگی, انتہائی پرعذاب حالت ہوگی. فرمایا ایسی حالت میں کیا ہوگا, فرتقب یوم تاتی سماء بدخان مبین یخش الناس. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آج جو یہ تیری باتوں کا انکار کر رہے ہیں اور تیری پیشگوئیوں سے تمسخر کر رہے ہیں, انتظار کر اس دن کا. مراد یہ ہے کہ تو اور تیری امت انتظار کرے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں مخاطب کر کے آپ کے بعد آنے والے آخری زمانے تک پیدا ہونے والے مسلمانوں کو مخاطب فرما دیا گیا ہے, اہل اسلام کو مخاطب کیا گیا ہے, اور یہ بتایا گیا ہے کہ بعض ایسی پیشگوئیاں ہیں جو لازماً پوری ہونے والی ہیں. ان میں سے ایک دھوئیں کی پیشگوئی ہے. اب آپ سوچئے کہ آج سے 1400 برس پہلے دھوئیں کے عذاب کا کوئی تصور ہی پیدا نہیں ہو سکتا تھا, کسی انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا تھا کہ کوئی ایسا دھواں ہوگا جو زمین کے بڑے بڑے خطوں کو ڈھانپ لے گا اور اس کے نیچے نہایت دردناک عذاب ہے. یہ ایٹمی دور کی بات ہے, اور ایٹمی دور سے پہلے کے انسان کے خواب و خیال میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی. بس اس دعا میں ہمارے لیے قرآن کریم کی صداقت کا بھی ایک عظیم الشان نشان ہے. فرمایا اے محمد ان سے کہہ دے کہ ہم تجھ سے یہ کہتے ہیں کہ تو انتظار کر, ایک ایسا زمانہ لازماً آئے گا جب کہ ایک بہت بڑا دھواں دنیا کے عظیم خطوں کو ڈھانپ لے گا. یخش الناس, یہاں خطوں کی بجائے لوگوں کا ذکر فرمایا ہے, کیونکہ دراصل وہ دھواں ظالم انسانوں کو سزا دینے کے لیے ان پر مسلط کیا جائے گا. ھذا عذاب علیم, یہ تو بہت ہی دردناک عذاب ہے. اب بتائیے کہ اس زمانے کا انسان تو درکنار, آج سے 100 سال پہلے کا انسان بھی کیا یہ تصور کر سکتا تھا کہ کوئی ایسا دھواں دنیا پہ پھیلے گا جس کے نیچے بہت ہی دردناک عذاب ہے.
سوائے ایٹمی دھوئیں کے اور کوئی تصور اور کوئی دلیل اس دھوئیں کے تصور کی موجود ہی نہیں. جس کو یہ علم ہو کہ ایک ایٹم بم کے نتیجے میں بہت خوفناک قسم کے بادل اٹھیں گے اور وہ دنیا کو ڈھانکیں گے, جہاں جہاں جائیں گے وہاں عذاب پھیلاتے چلے جائیں گے, جب تک یہ علم نہ کسی کو ہو یہ بات نہیں کہہ سکتا. بس یقیناً یہ خدا کا کلام ہے, عالم الغیب خدا کا کلام ہے, حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام نہیں. آگے فرمایا وہ کیا دعا کریں گے اس وقت, ربنا اکشف عنا العذاب انا مومنون. وہ یہ کہیں گے کہ اے خدا اس عذاب کو ہم سے ٹال دے, ہم ایمان لے آئیں گے. بس معلوم ہوتا ہے کہ جب تک یہ واقعہ نہ ہو اسلام کی طرف بنی نوع انسان کا رجوع نہیں ہوگا, کیونکہ یہ دھوئیں کا عذاب اس وقت آئے گا بنی نوع انسان پر جب کہ بنی نوع انسان اکثریت کے لحاظ سے شریر ہوں گے. ورنہ تو خدا کا اتنا خوفناک خدا کی طرف سے اتنا خوفناک عذاب نیک بندوں پر نہیں آیا کرتا. اگر وہ ایمان لے آتے تو اس عذاب کے آنے کا سوال ہی باقی نہ رہتا. بس یہ استدلال کیا جا سکتا ہے کہ اسلام کے قبول عام کے وقت سے پہلے لازماً نیوکلیئر بومز دنیا میں چلیں گے اور دنیا کی ترقی یافتہ قومیں جو چاہیں کر لیں اس قسم کی نیوکلیئر جنگ سے ہمیشہ کے لیے بچ نہیں سکیں گی. بالآخر ضرور ان کی غلطیاں ان کو نیوکلیئر وارفیئر پر مجبور کر دیں گی اور اس کے نتیجے میں دو باتیں پیدا ہوں گی, بہت ہی خوفناک زہریلے دھوئیں کے بادل دنیا پر پھیلیں گے اور انسانوں کو شدید عذاب میں اور دردناک عذاب میں مبتلا کریں گے. دوسری بات یہ کہ اس کے نتیجے میں وہ ایمان لانے کی طرف متوجہ ہو جائیں گے. اس سے پہلے بھی ہیروشیما اور ناگاساکی میں دو بم پھٹ چکے ہیں لیکن ان کے نتیجے میں انا مومنون کا وعدہ کی آواز وہاں بلند نہیں ہوئی تھی اور نہ دنیا نے اسلام کی طرف توجہ کی. بس اس لیے میں قطعی طور پر یقین کر رکھتا ہوں کہ اس آیت کا اور اس دعا کا تعلق آئندہ زمانے سے ہے اور جب تک بنی نوع انسان کو اس قسم کی خوفناک سزا کے ذریعے جھنجھوڑا نہیں جائے گا اس وقت تک وہ اسلام کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے. فرمایا انا لہم ذکرا وقد جاہم رسول مبین. اب وہ نصیحت کیسے پکڑ مانگ رہے ہیں, کس منہ سے کہتے ہیں کہ ہم نصیحت پکڑیں گے. وقد جاہم رسول مبین, ان میں ایک کھلا کھلا رسول ظاہر ہو چکا ہے. بس یہ کوئی اسی زمانے کے رسول کی بات ہو رہی ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں ایک ایسے رسول کا ذکر ہے جس نے ان کو تنبیہ کرنی تھی اور تنبیہ کر دی تھی, اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے سوا گزشتہ 1400 سال میں ایک بھی انسان ایسا نہیں گزرا جس نے ایٹمی ہلاکت سے دنیا کو متنبہ کیا ہو. بس اس آیت کا گہرا تعلق احمدیت سے اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات سے ہے. آپ تمام بزرگوں کی تاریخ کا مطالعہ کر لیں, 1400 سال میں ایک بھی بزرگ ایسا نہیں ملے گا جس نے ایٹمی ہلاکت کا تصور خدا سے علم پا کر دنیا کے سامنے پیش کیا ہو. یا قرآن کریم کی اس آیت میں یہ ذکر موجود ہے یا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے الہاماً بتایا کہ ایسی خوفناک جنگیں آنے والی ہیں یا ایسے خوفناک زلازل دنیا میں ظاہر ہونے والے ہیں جن کے نتیجے میں بڑے وسیع خطہ ہے عرض زندگی کی ہر قسم سے محروم رہ جائیں گے. اب یہ بات بہت ہی گہری قابل غور بات ہے. اس وقت تک حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جب کہ الہاماً آپ کو یہ خبر دی گئی تھی, ایٹم کے تصور کا تو کیا سوال, ایٹم بم کے تصور کا تو کیا سوال, ابھی ہوائی جہاز بھی ایجاد نہیں ہوئے تھے. 1905 میں پہلی مرتبہ وہ معمولی سا جہاز ایجاد ہوا ہے جو امریکہ میں جس کا تجربہ کیا گیا تھا, لیکن اس کو بھی دنیا نے مذاق کے طور پر لیا تھا. وہ کون سی ہستی تھی جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اس بات سے متنبہ فرما رہی اس بارے میں متنبہ فرما رہی تھی کہ زمین کے علاقے کے علاقے زندگی کی ہر قسم سے محروم رہ جائیں گے.
جو کنونشنل وارفیئر ہے اس کے نتیجے میں انسان ہلاک ہو سکتے ہیں, جانور ہلاک ہو سکتے ہیں, مگر جراثیم تو ہلاک نہیں ہو سکتے, حشرات الارض تو ہلاک نہیں ہوا کرتے. زندگی کی ہزاروں قسمیں ہیں جن پر دنیا کی خوفناک ترین جنگ بھی اثر انداز نہیں ہوتی سوائے اس کے کہ وہ ایٹمی جنگ ہو. ایٹم بم کے نتیجے میں زمین کی گہرائی تک زمین زندگی کی ہر قسم سے آری ہو جاتی ہے, اور یہ وہی دخان مبین ہے جس کی بات ہو رہی ہے. بس اس لیے میں نے یہ بات کھولی کہ اس دعا کا تعلق آنے والے وقت سے ہے, اور اس عذاب کے نتیجے میں دنیا کو اسلام کی طرف توجہ پیدا ہوگی. بس ہم پر یہ مضمون کھل چکا ہے, اس لیے ہمیں آج دعا کرنی چاہیے ان لوگوں کے لیے, کیونکہ عذاب کے وقت کی دعا قبول نہیں ہوا کرتی. جب ہم پر بات خوب روشن ہو گئی تو امن کی حالت میں اگر بے قراری سے بے چین لوگوں کے لیے دعا کی جائے تو وہ ضرور مقبول ہو جایا کرتی ہے. بس آج جماعت احمدیہ کو یقین کے ساتھ کہ آنے والا وقت ضرور ہے, اور اس وقت کو احمدیت کی دعاؤں کے سوا کوئی چیز ٹال نہیں سکتی, بڑی ہمدردی اور بہت ہی گہرے فکر کے ساتھ ایسے وقت سے بنی نوع انسان کے بچنے کے لیے دعا کرنی چاہیے, اور یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو پھر ایمان نصیب فرما دے. اور میں یقین رکھتا ہوں کہ اس کے بعد پھر انشاءاللہ اسلام کے غلبے کے دن آئیں گے. آخری دعا جو اس ضمن میں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, وہی مضامین ہیں جو پہلے دہرائے جا چکے ہیں, صرف ایک نتیجہ خدا نے اس کے بعد ایسا نکالا ہے جس کو ہمیشہ ہمیں پیش نظر رکھنا چاہیے. وہ آیت دعا یہ ہے, وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ, یعنی یہ تو نصیحت ہے, اس کے بعد دعا آتی ہے, اور دعا بھی ایک امکانی دعا ہے, یعنی کسی قوم کا ذکر نہیں فرمایا گیا کہ وہ یہ دعا کرتی ہے, بلکہ فرمایا کہ ایک ایسا وقت آ سکتا ہے جب کہ ہر انسان اس قسم کی دعا کرے. فرمایا, وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْ لَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. فرمایا, اس دن سے پہلے پہلے خرچ کرو ہر اس چیز میں سے جو ہم نے تمہیں عطا کی ہے. کون سے دن سے پہلے؟ من قبل ان یاتی احدکم الموت, اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے. فیقول رب لو لا اخرتنی الی اجل قریب, پھر وہ کہے کہ اے خدا کاش تو نے مجھے کچھ تھوڑی سی اور مہلت دے دی ہوتی. فصدق واکم من الصالحین, تو میں تیرے نشانات کی تصدیق کرتا اور صالحین میں سے نیک عمل کرنے والوں میں سے ہو جاتا. فرمایا, وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا, یاد رکھو اللہ تعالیٰ جب کسی کی تقدیر آ جائے, جب وقت مقررہ آ جائے تو کسی جان کو پھر مزید مہلت نہیں دیا کرتا. وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو تم کرتے ہو. اس میں دو تین باتیں احمدیوں کے لیے قابل غور ہیں اور ایک خوشخبری بھی ان کے لیے ہے. انفاق فی سبیل اللہ کا قبولیت دعا سے تعلق پیدا کیا گیا ہے. فرمایا, اگر تم موت سے پہلے پہلے خدا کی راہ میں خرچ کرنے والوں میں سے ہو جاؤ تو پھر تمہاری آخری دعائیں بھی قبول ہو سکتی ہیں, لیکن اگر تم موت سے پہلے پہلے خدا کی راہ میں خرچ کرنے کا سلیقہ نہ سیکھو یا اس سے لطف اندوز ہونا نہ سیکھو تو پھر تمہاری کوئی دعا موت کے وقت کی قبول نہیں ہوگی. بس اس دنیا میں جماعت احمدیہ جو خدا کی راہ میں خرچ کرتی ہے ان کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے, اور حقیقت میں ایک ہی جماعت ہے دنیا میں جو اس رنگ میں پورے انہماک اور جذبے اور ولولے کے ساتھ, اور ایسے ولولے کے ساتھ جس سے وہ خود لطف اندوز ہوتی ہے, خدا کی راہ میں اور نیک کاموں پر خرچ کر رہی ہے, اور میرے علم میں کوئی دنیا میں ایسی جماعت نہیں ہے. بس آپ کے لیے تو اس میں بہت بڑی خوشخبری ہے, لیکن
وہ احمدی جو احمدی ہونے کے باوجود خدا تعالیٰ کی راہ میں خرچ کی لذت سے ناشنا ہیں ان کے لیے انذار بھی ہے, کیونکہ فرمایا کہ وہ لوگ, یعنی یوں تو نہیں فرمایا, فرمایا تم لوگ خرچ کرو اس وقت سے پہلے پہلے جب کہ تمہارے دل سے میں خواہش پیدا ہوگی کہ اے خدا ہمیں لوٹا دے, ہمیں مہلت دے دے, لوٹا دے نہیں مہلت دے دے کہ کچھ اور نیک کام کر لیں. فرمایا وہ لوگ جنہوں نے نیک کام نیک راہوں پر خرچ کیا ہوگا وہ مستثنا ہیں, ان کے اوپر یہ وقت نہیں آئے گا. بس اگر آپ آج کی زندگی میں جو کچھ خدا نے آپ کو صلاحیتیں عطا فرمائی ہیں یا جو کچھ مال و دولت دیے ہیں خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو آپ کو پرامن موت کی بشارت ہے. آپ کو وہ موت نصیب نہیں ہوگی جس میں حسرت کے ساتھ انسان یہ کہے گا کاش مجھے اور مہلت ہو ملتی تو میں خدا کی خاطر کچھ کر لیتا. بس اللہ تعالیٰ جماعت کو ہمیشہ اسی حال پر قائم رکھے اور ایسی موت نصیب فرمائے جس موت کے متعلق اللہ تعالیٰ خود رضا کی نظریں ڈال رہا ہو, وہ نفس مطمئنہ ہمیں عطا کرے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ جب اس کا میری طرف لوٹ آنے کا وقت آئے گا تو میں اسے کہوں گا یا ایو تہن نفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیہ مرضیہ, اے نفس مطمئنہ اے میرے بندے اپنے رب کی طرف لوٹا راضیہ مرضیہ, ایسی حالت میں کہ تو بھی راضی ہے اور میں بھی تجھ سے راضی ہوں, دونوں راضی ہیں, تو راضی بھی ہے اور مرضیہ بھی ہے یعنی میری رضا کو پانے والا بھی ہے. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی, بس آ اور میرے بندوں میں داخل ہو جا, وادخلی جنتی اور میری جنت میں داخل ہو جا, یعنی وہ جنت جو خاص میرے بندوں کے لیے بنائی گئی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں انہی لوگوں میں داخل فرمائے جن کے ایسے پیارے اور نیک انجام کی خبر دی گئی ہے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر. آج چونکہ اس جمعے میں بہت دور دور سے دوست تشریف لائے ہوئے ہیں اس لیے نماز عصر بھی نماز جمعہ کے بعد ساتھ جمع ہوگی.